असर के वक्त के लिए हैं कि नमाज असर का जो वक्त है, इस वक्त में कबूलियत के लम्हात और घड़ियां हैं और ड्यूटी तब्दील होती है हमेशा फजर के बाद और असर के बाद। और असर के बाद जो रिज़्क मिलता है दूसरे दिन का होता है, उस दिन का नहीं होता। ये भी ज़हन नशीन रहे, असर के बाद जो रिज़्क होता है वह दूसरे दिन का होता है, उसी दिन का नहीं होता। फजर के बाद फरिश्तों की ड्यूटियां तब्दील होती हैं, जो हमारे अमाल लेके जाते हैं, हमें खैर के काम में देख के जाते हैं, हमें खैर बांटने वाला देख के, उसके फ़ोटो खींच के, उसकी मूवी बना के वो चले जाते हैं। फिर फजर में और फरिश्ते आते हैं, और जो फजर में फरिश्ते जाते हैं अल्लाह के हुजूर हमें खैर में देख के आते हैं। इसलिए फजर की नमाज के बाद और असर की नमाज के बाद कुछ लम्हे बैठ के तस्बीहात हैं, कुछ लम्हे बैठ के कहने लगे ठहर जा, मैं मस्जिद नबी का पिलर पकड़ता हूँ, यहाँ फोटो खींच, यहाँ जरा बैठता हूँ तस्बीह करता हूँ, ऐसे हाथ उठाता हूँ, यहाँ खींच। मैं काबा शरीफ के ऐसे तवाफ करते करते मेरी कोशिश थी, मैं आहिस्ता से काबा के करीब चला गया, क्योंकि काबा के करीब अक्सर बेचारी नादान औरतें बहुत जाती हैं, हजर अस्वद को बोसा देने में दुपट्टा उधर और बाई उधर, और फिर फखर से आके बताती हैं, जबकि इस्लाम ने इस अमल से मना किया है। कि इस्लाम ने पहले रियायत दे दी है, दूर से इस्तलाम है। अल्लाहु अकबर। अच्छा, एक बंदा था मोबाइल पे बता रहा था, अब मैं काबा के करीब जा रहा हूँ, हुण मैं दरवाजे के नेड़े होया, अब मैं करीब आ रहा हूँ, करीब आता हूँ। अच्छा, वो काबा के दरवाजे के करीब, मुल्तज़म के करीब पहुंचा, वहां दुआ मांगना है। अब दुआ मांगने के बाद निकले कैसे? कुछ सारा जहान तो उधर ही आ रहा ना, उधर आ रहा। अब वो दुआ, कोई अम्मा थी जो भी थी, उसको बता रहा कि अम्मा मैं ये दुआ मांग रहा हूँ। मोबाइल पे एक हाथ यूं है कि देखें काबा के दरवाजे की चौखट तक हाथ पहुंचता है, आम आदमी का नहीं पहुंचता, जिसका कद दराज हो तो उस तक पहुंच जाता है। तो एक हाथ ऐसे मोबाइल पे था, और अम्मा मैं पहुंच रहा हूं। अब जब दुआ की कहानी खत्म हुई, वो पैकेज खत्म हुआ, क्योंकि रियाल गिर रहे होते हैं, तो वो अब निकले कैसे? सजन गुडी उडावदा ते लांबी दित्ती डोर, सजन गुडी उडावदा मारवाड़ी जबान है, ते लांबी दित्ती डोर, झूठा लगा प्रेम का, कहां गुड्डी कहां डोर। अब फंस गया, और ऐसा फंसा कि दम घुट गया। मैंने अपनी आंखों के सामने 3 इंडोनेशियन मरते देखे हैं, ऐसे आए और गए नीचे। वो बेचारे छोटे से कद के होते हैं, बड़े शरीफ लोग होते हैं, बेजरर होते हैं। हम सफा मरवा में थे, तवाफ़ ज़ियारत था, तो वहीं जो है एकदम अजान हुई, तो वो हर चीज़ ऐसे रुक गई, और वहीं सफ़े बनना शुरू हो गई, और वहीं बंदे गिर गए। अब वो कैसे निकले? अब मैंने कहा तारिक, इस वक्त की दुआ यही है कि इसकी जान बचा। बस मैं हालांकि खुद पहुंच गया था, मेरे मन में थी बड़ी चाहतें, मेरे भी दिल में थी बड़ी लज्जतें, मेरे भी दिल में कुछ था अल्लाह से बातें करूं। अब मैंने उसको कहा, सोचा तरीका, मैंने कहा ऐसा कर, तू मेरे यहां से ना कमर से ऐसे हाथ पकड़, और मैं आगे जोर देता हूं, और तू मुझे ना छोड़ना। पता नहीं अल्लाह ने कहां से जोर दिया, ऐसा कोई पहलवान तो हो नहीं मैं। उसको निकाल के बाहर ला के फिर मैं अंदर नहीं जा सका। वल अस्र, ड्यूटियां तब्दील होती हैं, और अल्लाह पाक जल्ल शानहू के फरिश्ते देखते हैं कि किस खैर के काम में लगा हुआ था, और दूसरे फरिश्ते जब आते हैं वो कहते हैं मैं भी इसी खैर के काम में उसे देख के आया था।
शेख नसीर साहब के बेटे का हुआ वलीमा। वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के साथ रहते थे। तो वलीमा जो हुआ, नत्थु माशकी था, तो वो भी उस वलीमे में था। मैं भी गया, वालिद साहब भी गए। तो एक बहू साहब थे, उनका नाम मुनासिब नहीं। तो नत्थु माशकी ने कहा कि हाजी साहब वो बहू साहब बड़ा खा रहे थे। उसने कहा वो तो मेरी शिफ्ट में थे। उसने कहा नहीं, वो तो मेरी शिफ्ट में थे। उन्होंने ना, मैंने मेरे सामने बैठे थे, बस वो खाली डांगा कहते थे कि भाई सिर्फ बोटियां ले आना, बस रोटियां हैं बोटियां ले आना। तो वो तो मेरी शिफ्ट में थे। उसने कहा मेरी शिफ्ट में भी थे। साथ बच्चा बैठा था ना, वो थोड़ी देर के बाद कहता अब्बू चावल, कहता भैया इसको थोड़ा चावल डाल देना। फुर्सत नहीं थी, नफ्सा नफ्सी का आलम था। उसने कहा तुझे दुनिया में सबसे अच्छा बंदा कौन अच्छा लगता है? उसने कहा जो वो वलीमे में कहता है खाना खोल दो, वो मुझे सबसे अच्छा बंदा लगता। ये असर का वक्त अजीब वक्त है और इसमें जिम्मेदारियां, ड्यूटियां तब्दील होती हैं। और आगे सूरत एक अनोखा राज बता रही है कि जिसने असर के वक्त को ज़ाय कर दिया वो बहुत खसारे में है। वल असर इन्नल इंसान लफी खुस्र। जिसने असर के वक्त की कदरदानी न की वो दुनिया का सबसे बड़ा घाटा और खसारे में रहने वाला शख्स है। जिसने असर के वक्त की कदरदानी ना की, बहुत बड़ा हसास मामला है। और तस्बीह खाने में जो जिक्र खास होता है, खत्म खाजगान होता है, जिक्र खास होता है, ये ऐन असर के बाद होता है। और सिर्फ रमजान में नहीं, सारा साल होता है। अल्लाह के फजल से सारा साल होता है। और ये रमजान का मामूल हमें बताता है कि दुआएं की कबूलियत का वेला वक्त असर के बाद का खसूसी वक्त है। असर के बाद का खसूसी। मेरी बहुत ज़्यादा इस पे एक कुछ दर्स चले हैं असर के बाद के औकात में, जिसमें मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया था कि इन लम्हात में एक निज़ाम आलम तब्दील होते हैं, कायनात की तरतीब तब्दील होती है, दुनिया का निज़ाम तब्दील होता है। और दिल के दौरे पूरी रिसर्च है साइंस की, असर के बाद पढ़ते हैं। यानी वक्त नहीं है, अक्सरियत के एतबार से असर के बाद दिल के दौरे पड़ते हैं। जिस तरह दुनिया में, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा जराइम 13, 14 और 15, अय्याम 20, 13, 14 और 15, चांद की 13 और 14 और 15 मेरे रिसर्च मेरे पास मौजूद है। पूरी दुनिया में इन 3 दिनों में सबसे ज्यादा जराइम होते हैं, कत्ल व गारत होती है और सबसे ज्यादा जराइम होते हैं। इन्हीं जराइम के पेश नज़र अब कुरान का निज़ाम देखें, हदीस का निज़ाम देखें, मेरे मदीने वाले का फरमान देखें और मेरे आका की तरतीब देखें। फरमाए इन 3 दिनों में रोज़े रखो। रोज़ा सब्र देता है, रोज़ा बर्दाश्त देता है, रोज़ा तहम्मुल देता है, रोज़ा बुर्दबारी देता है, रोज़ा माफ़ करना देता है। हत्ता कि हदीस में यहाँ तक आता है कि तू ही तुझसे उलझे तो उसको कह दे कि भाई मैं रोजे से हूं। उससे कह दे कि मैं रोजे से हूं। और हमारी तिब के अंदर और किताबों में, तफसीर की किताबों में यहां तक लिखा है कि जो शख्स इन 3 दिनों में हजामा करवाएगा, हजामा वो जो खून खोलना था वो यूं निकालना था, और जिस खून के खोलने से कत्ल गारत, जराइम और जिंदगी में एक हैरत अंगेज तौर पे मसाइल और मुश्किलात पैदा होनी थी, कई घर उजड़ जाने हैं, हजामा जो कट लगा के खून निकालते हैं, सुन्नत अमल है। जिसने असर के वक्त को ज़ाय कर दिया बहुत खसारे में चला गया। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, बहुत खसारे में चला गया। इसकी कई तफसीरें हैं। एक तफसीर यह भी है आशिकाना कि जिसने असर के वक्त में थोड़ी सी कोताही कर ली। और दुनिया का खुशकिस्मत इंसान है जिसको असर मिले
عصر کا وقت ملے، پھر عصر کے بعد کی تسبیحات ملیں اور ان تسبیحات کی دعائیں ملیں، وہ دنیا کا خوش قسمت انسان ہے۔ عصر کا وقت اور عصر کی تسبیحات ملیں، وہ دنیا کا آخری خوش قسمت انسان ہے۔ حضرت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، سلسلہ قادریہ کے بہت عظیم ہستی، فرمایا کوئی وقت ایسا نہیں تھا کہ آپ عصر کے بعد بیٹھے ہوں اور تسبیحات نہ کرائی ہوں اور تسبیحات نہ کی ہوں۔ اور کسی نے ایک دفعہ پوچھا شیخ سے کہ شیخ یہ فرمائیں آپ سارے لمحات میں تسبیحات کرتے ہیں لیکن عصر کے لمحے میں کوئی تسبیحات انتہائی آپ کے مزاج کے اندر، یعنی دوسرے لفظوں میں سخت پابندی اور ڈسپلن ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ فرمایا جو میں دیکھتا ہوں اگر تم دیکھ لو تو تم عصر کے بعد سانس لینا چھوڑ دو، زندگی کا سب کام کرنا چھوڑ دو۔ جو میں دیکھتا ہوں وہ تم دیکھ لو۔ آخری عمر میں حضرت دین پوری رحمت اللہ علیہ ہاتھ پہ سبز کپڑا لپیٹ کے رکھتے تھے۔ 1978 میں حضرت کا وصال ہوا، میں نے ان کا جنازہ پڑھا اور زیارت کی۔ آخری لمحات میں کشف اتنا بڑھ گیا تھا، فرماتے تھے فقیرو جو میں دیکھتا ہوں تم نہیں دیکھ سکتے، اور سب سے ہاتھ نہیں ملاتے تھے کپڑے کے اوپر سے، کیونکہ انسان کی کچھ کشفی دنیا جب بہت اخیر پہ چلی جاتی ہے پھر وہ سامنے میرے آپ کے وجود انسان کا ہے پر اس کے اندر کتا فٹ ہے، بندر فٹ ہے، خنزیر فٹ ہے، جس کو قرآن نے کہا ہے اولئک کالانعام بل ہم اضل، کہ وہ جانور نہیں بلکہ جانوروں سے بدتر ہو جاتا ہے جب عشق مصطفیٰ سے جاتا ہے، مدینے والے کی غلامی سے جاتا ہے، چوکٹ مصطفیٰ سے جاتا ہے۔ جانور نہیں، وہ جانوروں سے بدتر ہو جاتا ہے، جانوروں سے بدتر ہو جاتا ہے۔ ان لمحات کی اولیاء صالحین نے ہمیشہ قدردانی کی ہے، ان عصر کے لمحات کی اور عصر کے بعد کے اذکار کی اور عصر کے بعد کی تسبیحات کی اور عصر کے بعد اللہ سے مانگنے کی۔ جو شخص عصر کے بعد آیت الکرسی 70 بار پڑھے گا، عصر کے بعد آیت الکرسی 70 بار پڑھے گا۔ آیت الکرسی کے 3 عمل ہیں عصر کے بعد، عرض کر دوں۔ ایک عمل یہ ہے کہ عصر سے لے کر مغرب تک مسلسل آیت الکرسی پڑھتا رہے، اور جس وقت مغرب کی اذان ہو اور اذان میں مؤذن اللہ اکبر کہے یہ سجدے میں چلا جائے، کیونکہ اذان سے پہلے سجدہ نہیں ہو سکتا، سجدے میں جائے اور اللہ سے اپنی فریادیں اور درخواستیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کرے، اور جو مانگے گا سو ملے گا، اور ادھر اذان ختم ہو ادھر اس کی فریادیں ختم ہو جائیں اور اس کے سجدے سے سر اٹھا لے۔ 7 ہفتے نہیں گزرنے پائیں گے، رب مرادوں سے جھولی بھر دے گا۔ ایک تو یہ عمل ہے عصر کے بعد، اور یہ عمل ہے جمعے کے دن کا، ہر جمعے کے دن عصر کے بعد، یہ جو میں نے عرض کیا کہ عصر سے لے کر مغرب تک مسلسل یہ پڑھنا ہے۔ ایک عمل ہے جس کے ساتھ جمعے کا تعین نہیں، جمعے کی قید نہیں ہے، وہ عمل کیا ہے؟ وہ عمل یہ ہے کہ ہر نماز عصر کے بعد 70 بار آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور اپنی مشکل، اپنے مسائل، اپنی ناممکن کا تصور کرنا ہے، کیونکہ وہ ممکن ناممکن اصل میں میرے آپ کے لیے ہے۔ یہ ناممکن ہے، یہ ممکن ہے، یہ ہو سکتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا، یہ تو کیس ممکن ہی نہیں ہے، یہ تو میرے آپ کے لیے ہے۔ اللہ جل شانہ کے لیے، میرے رب کے لیے کوئی ممکن ناممکن نہیں، میرے رب کے لیے ہر چیز ممکن، ممکن اور ممکن ہے۔ ایک اور عمل ہے جو میں عرض کر رہا ہوں ابھی، 70 دفعہ ہر عصر کی نماز کے سلام کے بعد اسی جگہ بیٹھے ہوئے سورت آیت الکرسی پڑھنی ہے، اول آخر 3 بار درود پاک، اور ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ۔ اور ایک تیسرا عمل ہے، وہ بھی آیت الکرسی کا ہے، قبولیت کے لمحات دیکھیں، عصر کے بعد کی میں قبولیت کے لمحات بتا رہا ہوں۔ تیسرا عمل ہے اور وہ ہے صرف 7 بار، صرف 7 بار۔ جو شخص صرف 7 بار عصر کی نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا، اللہ جل شانہ 7 زمین اور 7 آسمان کا نور اس کو اسی وقت عطا کر دے گا۔ 7 آسمان اور 7 زمینوں کا نور
میرا رب اسی وقت اس کو عطا کر دے گا۔ یہ چھوٹا سا لفظ کہہ گیا ہوں میں، اور چھوٹے بولوں میں کہہ گیا ہوں، پر لفظ بہت بڑا، اس کی تاثیر بہت بڑی اور اس کی طاقت بہت بڑی ہے۔ بس میں کہہ گیا ہوں اور آپ نے سبحان اللہ کہہ دیا، یقیناً آپ کے دل سے نکلی سبحان اللہ، لیکن 7 آسمان اور 7 زمین کا نور گمان میں نہیں ہے۔ اللہ نور السماوات والارض، 7 آسمان اور 7 زمین کا نور جس کو مل جائے، میں کہتا ہوں اگر نور کی ایک کرن مل جائے اور نور کا ایک قطرہ مل جائے اور نور خشخاش کے دانے کے برابر مل جائے، یہ ساری کائنات جگمگا جائے، غاروں کے اندر اور سمندر کے نیچے کائنات کی آخری تاریکی ہے، بہت اندھیرا ہے سمندر کے نیچے، سائنس کہتی ہے سمندر کے نیچے میلوں گہرا سمندر نیچے، وہاں بھی نور ہو، اور وہاں سمندر کے نیچے کالا پہاڑ ہو اور کالے پہاڑ پہ ایک کالی چونٹی چل رہی ہو اور کالا کیڑا چل رہا ہو، اس کے قدموں کی آہٹ، اس کی چلنے کی کیفیت اور اس کا انداز اب سارا کا سارا دیکھ لیں گے۔ جب یہ کیفیت ہو، کون سی؟ کہ نور ایک ایک صرف خشخاش کے دانے کے برابر نور اللہ جل شانہ کا اگر آ جائے تو، اور جس کو کائنات کے 7 آسمان اور 7 زمین کا نور مل جائے، نماز عصر کے بعد صرف 7 بار آیت الکرسی پڑھیں۔ اب بولیں اس 7 بار آیت الکرسی پڑھنے میں کون سی دیر لگتی ہے؟ یاد رکھیں قرآن کہتا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر، خیال کرنا زمانے کی، عصر کی، انسان گھاٹے میں ہے۔ مولا کیا گھاٹا؟ جس نے نماز عصر کے بعد کے اوقات، نماز عصر کے لمحات، ان کے بارے میں واقعہ کربلا پہ ذرا گھوم جائیں۔ وہ ایک وقت کا جزوی واقعہ نہیں تھا، وہ کائنات کو ایک زندگی گزارنے کا فلسفہ دیا ہے۔ میرے مدینے والے کا سارا گھرانہ شہید ہوا ہے اور ظلم کی انتہا پہ، لیکن وہ ایک زندگی ہے، اور کیا زندگی ہے کہ عصر کی نماز کے وقت ساری تاریخ یہی کہتی ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی عصر کی نماز قضا نہیں ہوئی ہے اور شہادت عصر کی نماز کے بعد ہوئی ہے۔ میں پڑھ رہا تھا، مولانا عبدالشکور لکھنوی ایک اللہ والے تھے، بڑے درویش تھے، میں ان کی ایک چیز پڑھتے پڑھتے میں کتاب بند کر کے بیٹھ گیا، وہیں میری عقل خطا ہو گئی، میں سوچنے لگ گیا اس درویش نے لکھ کیا لیا۔ ان کا ایک نکلتا تھا رسالہ النجم، میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت پڑھتے تھے، تو اس رسالے کی ایک فائل میں ایک چیز تھی، کیا بات لکھی آپ ذرا بات سنیے گا، وہ لکھنوی درویش کی ایک بات سنیے گا۔ فرمانے لگے کہ عصر کی نماز اصل میں اس سے پہلے خواب آیا تھا، حضرت امام حسین کو تھوڑی دیر کے لیے اونگ ہوئی، خواب آیا اور نانا آئے، حسین دیر کر دی آنے میں، ہم تو انتظار کر رہے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ آ کے کھانا کھاؤ اور ہمارے ساتھ افطار کرو، یہ دنیا کی جفا والے جفا کرتے رہیں گے۔ اور جب تھوڑا سے ایسے بیدار ہوئے تو طبیعت بہت حشاش تھی، اور فرمایا کیا فرمایا؟ فرمایا ہمیشہ حضوری کا وقت عصر کا وقت ہی ہوتا ہے، ہمیشہ حضوری کا وقت عصر کا وقت ہوتا ہے۔ تاریخ انسانیت میں جتنے لوگ موت کے بعد زندہ ہوئے، جتنے لوگ موت کے بعد زندہ ہوئے، انسانیت کی تاریخ میں ایسے واقعات ہیں کہ اللہ اپنے نظام کو دکھائے گا، ان سب کی بات میں ایک چیز سب سے مشترک تھی کہ ڈھلتی عصر کا وقت تھا، حالانکہ کوئی رات کو، کوئی دن کو، کوئی صبح کو، کوئی شام کو، کوئی اندھیرے میں، کوئی اجالے میں، موت کے منہ میں گیا، ڈھلتی عصر کا وقت تھا، اور ایسے جیسے عصر کا وقت تھا۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، اور آپ نے اس وقت کو پسند فرمایا کہ مولا تیری حاضری کا وقت ہے، اور پھر اس قافلے سے بھڑ گئے
जो हक पे नहीं था। अहले बैत का काफिला हक पे था और हक पे जान दे दी। आले रसूल ने हक पे जान दे दी और ये असर के लम्हात थे। और अगर आप असर के लम्हात में विलायत की इंतहा चाहते हैं, बुजुर्गी की इंतहा चाहते हैं, तकवे के इमाम बनना चाहते हैं, मैं लफ्ज तकवे का इमाम कर रहा हूं, वजअलना लिल मुत्तकीना इमाम हो, तकवे के इमाम बनना चाहते हैं, रब की हाजिरी और हुजूरी में गुम होना चाहते हैं। एक है हाजिरी, एक है हुजूरी। हाजिरी तो सबकी होती है और वो भी किसी किसी की, पर हुजूरी सबकी नहीं होती। अगर इस हुजूरी में जाना चाहते हैं फिर असर के लम्हात में एक छोटा सा लफ्ज हमेशा पढ़ लीजिएगा, ला युजल्लिहा लिवक्तिहा इल्ला हू, ला युजल्लिहा लिवक्तिहा इल्ला हू। सांस रोक के जाग रहे हैं, कैमरे की छांव में कुछ लोग सो रहे हैं। ला युजल्लिहा इल्ला हू। अगर आप सांस रोक के पढ़ें, कितना पढ़ लें, जितना आपका सांस हो, जितना पढ़ लें। अगर आप सांस रोक के पढ़ें और जब सांस टूटने लगे बस ये अल्लाह की बारगाह में पेश कर दें, मौला मेरा काम इतना था। उस्ताद ने पूछा कि आसमान पे कौन जाएगा बच्चों से, सारे खामोश। एक बच्चा कहने लगा उस्ताद जी मैं जाऊंगा। तू कैसे जाएगा? उसने कहा उस्ताद जी शहर की सबसे ऊंची इमारत तलाश करूंगा, फिर उस पर सीढ़ी रखूंगा, सीढ़ी के आखिरी कदम पे पहुंच के कहूंगा कि मौला यहां तक पहुंचना मेरा काम है, आगे ले जाना तेरा काम। मौला तेरा हुक्म है, तेरे कुरान पाक की ये आयत है, ये छोटी सी आयत है जो मैंने आपको बयान की है। मौला मेरा बस मैंने पढ़ लिया, मेरे जिम्मे इतना था। ठीक है मेरे खुलूस में शक है, ठीक है मेरे इखलास में, मेरे तकवे में, और मौला मेरी नजरें, मेरा जिस्म, मेरा सुबह, मेरी शामें, मौला इन सब में मुझे शक है, मुझे एहसास है, मुझे अपनी पस्ती पे शर्म है, तेरी वसातों का ख्याल है, पर अपने दिल को मैं क्या करूं, इसे फिर भी शौक़े विसाल है। मौला मुझे एहसास है, शक है, पर तेरी कबूलियत तो है ना। मौला मुझे ना देखना, अपने कुरान को देख लेना, और मुझे न देखना असर के वक्त को जिसकी तूने कसम खाई है। कोई ऐसा वक्त तो है जिसकी कसम खाई है, कोई ऐसा लम्हा तो है। वल फज्र वज़्ज़ुहर नहीं आया, आया? वल इशाए नहीं आया, वल मग़रिब नहीं आया। दो नमाजों के औकात की मेरे रब ने कसम खाई है। वल फज्र वल यालिन अश्र, वो फजर का वक्त और वो 10 रातें ज़ुल्हज्जा की, अल्लाह ने उन 10 रातों, वल फज्र वल अस्र। अब सोचे तो सही, फरिश्तों की ड्यूटियां तब्दील हो रही हैं, कायनात आलम का निज़ाम बदल रहा है। इसको दौलतमंद बना दो, इसको फकीर बना दो, इसके लिए गुर्बत लिख दो, इसके लिए तंगदस्ती लिख दो, इसके लिए मसाइब ही मसाइब लिख दो, इसके लिए मुश्किलात ही मुश्किलात लिख दो, इसके लिए आसानियां लिख दो। इसको बेटे दे दो, इसको बेटियां दे दो, इसको ना बेटे दो, इसको ना बेटियां दो, इससे सब कुछ छीन लो, इसको सब कुछ दे दो, इससे ताज पहना दो, इससे जूती भी छीन लो। ये सारे फैसले फजर और असर के वक्त होते हैं। हाँ, फरिश्तों को तकसीम दे के भी भेजा जाता है, फरिश्तों को कुछ देकर भेजा जाता है। इन दो औकात में वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। ये घाटे वाला काम हम क्यों कर बैठे? और ये जो लफ्ज बंदा पढ़ता है, ला युजल्लिहा लिवक्तिहा इल्ला हू, छोटा सा लफ्ज, कौन सा मुश्किल है याद करना? आज से पहले याद नहीं था, बैठे बैठे याद कर लें। कौन से पारे में जी? 9वें पारे में। कोई सूरत? सूरत आराब में 9वां पारा है, सूरत आराब में ये आयत मौजूद है, ला युजल्लिहा लिवक्तिहा इल्ला हू। विलायत पाने का राज है।
रब की दोस्ती बनने का, रब का दोस्त बनने का। और ये मेरा तजर्बा नहीं है, बड़े बड़े औलिया, मासूमीन, आइम्मा, मुखलिसीन और अल्लाह के नेक सालिहीन, या उनकी जिंदगी के मुशाहिदात और तजर्बात का निचोड़ मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं। इस जिंदगी का अगर सबक पाना है और जिंदगी की रोशनी पानी है और जिंदगी का आखिर अपने दिल की दुनिया आबाद कर, ये उजड़े घर को आबाद कर, ये उजड़े दिल को आबाद कर, कर घन अमल अज वक्त है, ए तेरा नाजुक बदन थीसी जमी अंदर दफन, पोशाक होसी तेरा कफन, कर घन अमल अज वक्त है। ये अगर लम्हे आग दिल की दुनिया आबाद करना चाहते हैं, मन की दुनिया आबाद करना चाहते हैं, जज्बों की दुनिया आबाद करना चाहते हैं, कब्र की रोशनी, मन की रोशनी, दिल की रोशनी, सेहत की रोशनी और हैरत अंगेज रब से तजल्लियात और सातों आसमान और सातों जमीन का नूर पाना चाहते हैं, फिर असर के लम्हात कभी ज़ाय ना करें। फिर असर के लम्हात में 7 दफा आयतल कुर्सी और ला युजल्लिहा लिवक्तिहा इल्ला हू, ये तो पढ़ लिया करें सांस रोक के। कुछ लम्हे ऐसे होते हैं, कुछ घड़ियां ऐसी होती हैं। सूरतुल आराफ पारा नंबर 9 आयत नंबर 187 187, आयत नंबर 187 187। कोई बंदा अगर ये चाहता है कि मौला मैं बेबस हूं, तू बेबस नहीं है, आज मैं आपको रूहानियत का एक राज बता रहा हूं कि मौला इस फितनों के दौर में तुझसे दोस्ती चाहता हूं, दर मुस्तफ़ा की चौकट की गुलामी चाहता हूं, मोहम्मद आले मोहम्मद और असहाबे मोहम्मद के दर का गुलाम बनना चाहता हूं, और मौला मैं विलायत की जिंदगी चाहता हूं, और लेकिन मौला मुझसे दुनिया की ये नहीं छुड़वा कि मैं जंगलों में जाऊं और मैं गोदड़ियां पहन लूं और फटे कपड़े हों और मेरे पास फाके हों और गुर्बत हो और तंगदस्ती हो और लोग मुझे नफरत की नज़र से देखें। मौला मैं कमज़ोर हूँ, रिस्क भी वाफिर चाहता हूँ, इज़्ज़त, आफियत और बरकत और रहमत ये भी मौला चाहता हूँ। तो वह बंदा 2 औकात की कदर कर ले, एक फजर की, एक असर की। सारी नमाजों की कदरदानी हमारे जिम्मे है, हमने तो कोई भी नहीं छोड़नी, लेकिन असर के नमाज के लम्हे में कायनात के राज तकसीम होते हैं और फजर में ये लम्हा ऐसा है। कितने खुशकिस्मत हैं आप हजरात, असर की नमाज के बाद जिक्र खास के नाम पे वो इसमें आज़म के बोल पढ़े जाते हैं जिन बोलों के जरिए से बलाएं टली, जिन बोलों के जरिए से शहरों और मुल्कों पे हमले टल गए। ये वो बोल हैं। मुगल बादशाहों की तारीख में एक बात आती है, खास तौर पे 3 बादशाहों के बारे में मेरी मालूमात हैं, एक गयासुद्दीन बलबन के बारे में, एक औरंगजेब आलमगीर के बारे में और एक मुझे भूल गया। 3 बादशाहों के बारे में ये बात आती है, जब भी उन्हें कोई मुश्किल होती थी कहते थे असर के लम्हे का इंतजार करो, और खुद भी और अब सालेहीन भी और अपने बंदगान जितने गुलाम थे सबको असर के लम्हात में बिठा के यही जिक्र खास कराते थे जो आज आपके हाथ में है और आप रोजाना असर के बाद करते हैं। और फिर दुआ मांगते थे और बलाएं, आफात, मुसीबतें, हमले और दुश्मन की यलगारें और मुल्क और कौम का कटना, लुटना, ये सब चीजें टल जाया करते थी। अर्शी फैसले बदल जाया करते थे, जमीनी फैसले उनके मुआफिक हो जाते थे और अर्शी निज़ाम उनके मुआफिक हो जाता था। ये उस वक्त था जब उन्होंने असर के वक्त की कदरदानी की, असर के लम्हात की कदरदानी की। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, ईमान लाए, नेक अमल किए, व तवासौ बिल हक, हक पे जम गए, व तवासौ बिस सब्र, अब थोड़ा सा सब्र होगा। वो क्या होगा? वो ये होगा, कभी अंदर की नागवारियां, कभी बाहर की नागवारियां, कभी अंदर की चाहतों का टूटना, कभी बाहर की चाहतों का टूटना, कभी लोगों की बातें कानों में पड़ना, कहां फंस गया, कहां भटक गया, कहां रुल गया, ये क्या जिंदगी शुरू की है,
یہ کیا نظام ہے؟ کبھی اندر سے کبھی باہر سے کشمکش ہوگی۔ ہاں فرمایا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اللہ نے حق کو صبر کے ساتھ جوڑا ہے اور صبر کو حق کے ساتھ جوڑا ہے۔ کہ یہاں اپنے جذبات پہ قابو، روزہ ہے، گرمی ہے، گھر کی یاد آئی ہے، 17 دن گھر سے ہوئے گزر گئے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو 15 شعبان سے یہاں آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور ایسے ہیں جن کو 6 ماہ ہو گئے ہیں تسبیح خانے میں ہیں، کسی کو 9 ماہ ہو گئے، کسی کو 4 ماہ ہو گئے تسبیح خانے میں ہیں۔ گھر یاد آیا، بیوی یاد آئی، بچے، گھر کی کیفیتیں، زندگی کا اوڑھنا بچھونا، اور یا پھر بعض اوقات تسبیح خانے سے جڑے ہوئے ہیں، کوئی ایسا بندہ مل گیا جس نے کانوں میں رس گھول دیا، واہ واہ سبحان اللہ، اور کوئی ایسا مل گیا جس نے کانوں میں زہر گھول دیا اور کہنے لگے اوہو کہاں پھنس گئے ہو، وہاں تو یہ نظام ہے۔ انہوں نے کہا وہ نجدی ہے، انہوں نے کہا نہیں وجدی ہے، اس نے کہا وہابی ہے، اس نے کہا گلابی ہے۔ انہوں نے کہا گلابی کیا ہوتا ہے؟ وہابی تو سنا تھا، گلابی کیا ہوتا ہے؟ اس نے کہا جو گلاب کے پھولوں کی خوشبو انسانیت میں بانٹے اور سارے انسانوں کو خوشبو دے مدینے والے کی۔ انہوں نے کہا وہ نجدی ہے، انہوں نے کہا نہیں وجدی ہے، آقا مدینے والے کا نام محمد آل محمد کا نام آتے ہی وجد میں آ جاتا ہے۔ کوئی کیا کہے، کوئی کیا کہے، یہ ساری سنتے سنتے امت کو جوڑتے چلے جائیں، ایک ہی ہاتھوں میں ہاتھ دیتے چلے جائیں۔ یہ حالات آئیں گے، بعض اوقات ناگواریاں آئیں گی، کانوں میں بہت کچھ سننے میں ملے گا، ان راہوں سے ہٹ جا، ان راستوں کو چھوڑ دے۔ اسی حق کے ساتھ اللہ نے صبر کو جوڑا ہے ہمیشہ، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ میرا دل ٹھنڈا ہوتا ہے تسبیح خانے میں، ہر مسلک کو دیکھ کے، ہر زبان کو دیکھ کر، ہر فرقے کو دیکھ کر طبیعت باغ باغ ہوتی ہے۔ مولا کوئی جگہ ایسی ٹوٹی پھوٹی ہے تو صحیح جہاں ہر مسلک کا بندہ کہتا ہے نہیں یہ میرا گھر ہے، یہ میرا گھر ہے۔ میں یہاں لاہور میں ملتان روڈ پہ گیا ہوا تھا، نماز کا وقت ہو گیا، میں نے پوچھا یہاں مسجد ہے کوئی دوسرا؟ انہوں نے کہا ہاں اس گلی میں مسجد ہے۔ میں نے وہاں جا کے نماز پڑھی، یقین جانیے میں کوئی نمازی تھا یا مجرم تھا، مجھے آج بھی یاد ہے۔ ہر بندہ مجھے یوں دیکھ رہا، کوئی اوپر سے نیچے دیکھ رہا جیسے ایکس رے کر رہا ہے، کوئی ایسے دیکھ رہا۔ ایک بندہ تو آگے یوں کھڑا ہو گیا اور پھر نفرت والے انداز سے چلا گیا۔ ہائے ہائے، ہم تو ایک تھے اور ہم نیک تھے، جب ایک نہ رہے پھر نیک نہ رہے، ہم تو ایک تھے۔ زندگی کے انداز میں اتنا ٹوٹے کہ اب یہ مسجد اس کی ہے، یہ مسجد ہماری ہے، یہ مسجد اس کی ہے، یہ مسجد ہماری ہے۔ نہیں، انہیں کہ خیال کرنا، میں ایک جگہ ہم نے گاڑی روکی، میں نے کہا یہ مسجد قریب ہے نا، کہہ رہے ہماری نہیں ہے، دیکھا نہیں اوپر کیا لکھا ہوا ہے؟ میں نے کہا ہاں بھائی مسجد تو سب کی اپنی ہے، ٹھیک ہے ہو جاتی، آؤ، ہماری نہیں ہے۔ انسانیت اور امت کو کچھ اب گارا چاہیے، سیمنٹ چاہیے، 2 اینٹیں ملانے کے لیے، سوئی دھاگا چاہیے آپس میں سینے کے لیے، اب کینچیاں نہیں چاہیے، ہتھوڑے نہیں چاہیے، تیشے نہیں چاہیے۔ تو میری درخواست ہے کہ عصر کے بعد کے لمحات کا انتظار ہو اور فجر کے بعد کے لمحات کا، اور بندہ اگر فجر کے بعد خاص ڈیوٹی ہے، فرشتوں کا گیا، انہیں کہا حال سنا آیا تھا، انہیں کہا سو رہا تھا، اس نے کہا عصر کے بعد، انہیں کہا ذکر خاص میں حال سنا آیا تھا، انہیں کہا سو رہا تھا۔ واہ بھائی واہ، انہیں کہا یہ تو کلندر ہے، نیند کل اندر ہے، سو رہا تھا۔ فرشتوں نے کہا مولا جب بھی جاتا ہوں سوتا ہے۔ ان لمحات کی قدردانی دل کی گہرائیوں میں ہوگی جب لمحوں کی قدردانی ہوتا ہے۔ مجھے ایک بندہ کہنے لگا
लाइन में लग के टिकट लेता था सिनेमा की। मुझे सिनेमा में तो कभी 3 घंटे की फिल्म में नींद नहीं आई थी। खैर लाइन में लग के टिकट लेता था, और जब टिकट मिल जाती थी खुश खुश होता था, और जाके सीट में बैठता था और इंतजार होता था कि अभी फिल्म चलेगी। कहने लगा कि वो 3 घंटे में आज तक मुझे ऊँग नहीं आई। और फिर अजीब बात मुझे कहा कि मैं लोगों को सोता देखता हूँ, मुझे याद है मैंने सारी उम्र सिनेमा हटाए हैं। हटाना समझते हैं? सारी उम्र सिनेमा हटाए हैं, सारी उम्र सिनेमा ही आता जाता रहा हूँ। मैंने आज तक सिनेमा में किसी बंदे को सोता नहीं देखा। मैंने दुकान पे किसी बंदे के पास नोट आ रहे हैं जा रहे हैं, उसको सोता नहीं देखा। कि दूल्हा हाउस पे कोई बंदा आया और वो बंदा सो रहा हो, मैंने सोता नहीं देखा। मैंने तो सोता देखा, बंदा कुछ नोट दे रहा है और खतरी शेख हो और सो रहा हो। अल्लाह अकबर। एक शेख है, दूसरा खतरी है। तजम्मुल शमसी साहब रहमतुल्लाह अलैह कहते थे, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे। ये जिंदगी का सामान है, ये 2 लम्हात हैं, और इन 2 लम्हात और 2 घड़ियों में गैबी रिस्क मिलता है, सेहत, बरकत, इज्जत के, आफियत के खजाने मिलते हैं। इन 2 लम्हात की कदरदानी आज के बाद मैं भी शुरू करूं, आप भी शुरू करें। तो इन 2 लम्हात में एक तो कदरदानी दी है, और 2 वजीफे मैंने आपकी खिदमत में आज की इस नशिस्त में अर्ज किए हैं। एक वजीफा है जुमे के दिन असर से मगरिब तक आयतल कुर्सी पढ़ते रहें, गिड़गिड़ा के, भिखारी बन के, मोहताज बन के, अपने मकसद का तसव्वुर करके, और जिस वक्त मुअज्जिन अल्लाह अकबर कहे सजदे में अल्लाह से फरियाद, ये हर जुमे के दिन। एक दूसरा मैंने तरीका अर्ज किया आपकी खिदमत में, रोजाना 70 बार आयतल कुर्सी, और आखिरी तरीका जो मुख्तसर शॉर्ट पैकेज दिया है वो है सिर्फ 7 बार आयतल कुर्सी। और दूसरी चीज़ मैंने जो आपकी औलिया सालेहीन की, अल्लाह वालों की एक आजमूदा चीज़ दी है, वो छोटी सी आयत है, ला युजल्लिहा लिवक्तिहा इल्ला हू। ये आयत सिर्फ सांस रोक के पढ़नी है बस। अच्छा, इस सांस रोक में जितनी दफ़ा आप पढ़ लें उतनी दफ़ा जो है उसमें खैर और बरकत है, और फैसले अर्शों से हमारे हक में करा देते हैं। अल्लाह मुझे आपको इन लम्हात की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। कदरदान इंसान को ये लम्हात बहुत अच्छे लगते हैं, और जब कदरदानी होती है यकीन जानिए फिर इंसान हैरत अंगेज तौर पे उसके सारे हवास रोशन हो जाते हैं। मेरा एक साहब के साथ 1-2 सफ़र हुए हैं, और वो हमेशा बेचारा जो है उसको मैंने सोता देखा, हमेशा ऊँगता देखा, और बहरा भी था वो। मैंने महसूस किया बहरा नहीं है। खैर उसका बहरापन खत्म हो गया, वो एक तरीका था वो खत्म हो गया। 2 तो हमारे दर्स में खत्म हुए, तो वो खत्म हो गया। दूसरा सोना था। मैंने इसको कहा, मैंने कहा इसको सियासत से बड़ी दिलचस्पी है। बंदा सो रहा था ऐसे, कह रहे तबीयत बहुत ख़राब है, सर्दी बहुत है। हम क्वेटा में थे, डबल कंबल पहने, पाँव पे जुराबें नहीं थी, मफलर लपेटे, यूं टांगों में लपेटे, ऐसे सो रहा था। कहने लगा कहीं से गरम गरम चाय और मछली अगर मिल जाए तो मेरा गुजारा हो जाएगा। मैंने कहा ऐसा कर, इसके कान में ना उस दौर में अभी जो है वो ज़ियाउल हक का जहाज़ गिरा था, और गुलाम इसहाक खान जो है वो मुल्क का बादशाह था, और बेनज़ीर की आमद थी। एक इनकलाब आ रहा था। मैंने इसके कान में एक बात जाके कहे के ना, ये बात जो फिक्रा तुझे बता रहा हूँ, आके यहाँ तस्बीह कर बैठ के, अभी तुझे बुलाएगा। अच्छा, उसने कहा क्या हाल है, खैरियत है? हो बहुत, और आवाज नहीं निकल रही थी, बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल आवाज। उसने ना कान में ये बात जाके कह के ना उठ के कहने लगा, थोड़ी देर के से कहने लगा, जरा बात सुनना। मैंने उसको कहा, मैंने कहा तू चुप करके बैठा है ना, एक बंदा है, अरे इसको जरा बुलाना। वो बंदा जी क्या वो तूने बात क्या कही थी?
اس نے کہا چھوڑیں آپ کی طبیعت خراب ہے. انہوں نے کہا یار ملک کا مسئلہ ہے قوم کا مسئلہ ہے. اس کا انجیکشن طاقت کا جو تھا وہ اصل میں لگا. جب طاقت کا انجیکشن لگا اٹھ کے بیٹھ گیا. چائے اور مچھلی اگر مل جائے تو کچھ گزارا ہو جائے. نہ چائے گئی کہوں مچھلی گئی. وہ کیا نظام تھا, مجھے تو آج بھی وہ یاد ہے منظر. زندگی میں ان دو لمحات کی قدردانی ایسی آئے کہ کوئی طاقت ہمیں ان دو لمحات سے غافل نہ کر سکے. وہ مال ہو, وہ ملک ہو, وہ اقتدار ہو, وہ حکومت ہو, وہ اولاد ہو, وہ زندگی کا کوئی مشغلہ ہو. ان دو لمحات میں جن دو لمحات کی میرے رب نے قسم کھائی ہے, والفجر والعصر, رب قسم کھائے, آخر ہو گئی ہے. سچا بندہ کبھی قسم نہیں کھاتا, اور کھاتا ہے تو پھر کہتا ہے واللہ سچا, بالکل وہ قسم نہیں کھاتا. اور اگر سچا قسم کھا لے تو پھر پتھر پہ لکیر ہوتی ہے. رب سچوں کا سچا ہے, قسم کھا کے کہتا ہے کہ ان دو لمحوں کی قدر کرنا. تو پھر کوئی ہے تو صحیح کچھ نہ کچھ. میرا سچوں کا سچا رب کہتا ہے ان دو لمحوں کی قدر کر لینا, تمہاری زندگی میں رزق بھی, عزت بھی, صحت بھی, برکت بھی, خوشیاں بھی, کامیابی ایسے چھاؤں کر دوں گا اور ایسی رحمت کر دوں گا, تیری نسلوں کو پال کے مالدار کر کے خوشحال کر کے دکھاؤں گا. جن لمحات کی میں قسم کھاؤں اور ان تو لمحات کی تو قدر کر لے, پھر زمانہ تیری قدر کرے گا, رزق تیری قدر کرے گا, لمحات تیری قدر کریں گے, اور اللہ کے ولی اور فرشتے تیری قدر کریں گے. وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. نستغفرك ونتوب إليك, نستغفرك ونتوب إليك, نستغفرك ونتوب إليك. استغفر الله العظيم, استغفر الله العظيم, استغفر الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وأهل بيته وعترته أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ماشاءاللہ. تسبیح خانے میں رہنے والے, آنے والے, بیٹھنے والے اور تسبیح خانے کی رونق آپ حضرات ہیں. تسبیح خانے کا سنگھار آپ حضرات, آپ حضرات. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے, ہمیشہ کی خوشیاں, برکتیں اور سلامتیاں عطا فرمائے. خوش ہیں؟ کیسے؟ واقعی غسل خانے میں پانی ٹھنڈا آتا ہے. لاہور میں پورا دن بعض علاقوں میں لائٹ نہیں تھی, پورا دن. اور جو پانی اوپر ٹینکیوں میں ہے جلتا ہوا پانی. لوگ کیا کرتے ہیں پھر گھر میں ڈرمیاں, کینے, بالٹیاں بھر کے رکھ دیتے ہیں, وہ پانی کچھ ہاتھ لگانے کے قابل ہو جاتا ہے. کتنی نعمتیں ہیں تسبیح خانے کی نعمتیں. یعنی پانی ہے اور وافر مقدار میں ہے اور کھلا ہے. رب کی رحمتیں کتنی ہیں, یہ اللہ کا کتنا فضل ہے, احسان ہے. اور ٹھنڈا پانی مل رہا, آپ سوچ نہیں سکتے. لوگوں نے اوپر پلاسٹک کے بڑی ٹینکیاں رکھی ہوئی ہیں, ایک پل کے اندر آگ لگ جاتی ہے. اور سیمنٹ کی ٹینکیاں, سیمنٹ کی ٹینکیاں. اور دوسری نعمت بتاؤں, دوسری بتاؤں,
پہلے مجھے ایک یاد ہے، ایک بابا جی تھے، وہ کہنے لگا میں نے ایک جگہ آٹا دیکھا، اس نے کہا جی یہ مشینی آٹا ہے۔ میں نے کہا یہ مشینی آٹا کیا ہوتا ہے؟ اس نے کہا جی اس میں سے سوجی بھی نکال لی جاتی ہے، میدا بھی نکال لیا جاتا ہے، چھان بھی بورا نکال لیا جاتا ہے، اس میں نشاستہ بھی نکال لی جاتا ہے۔ میں نے کہا پھر بچیا کیا؟ سب کچھ تو نکال گیا۔ آپ جو اپنا رزق مقدر کا اللہ کے نام کی برکت سے کھا رہے ہیں، یہ دیسی آٹا ہے، کچھ نہیں نکالا ہوا، اپنی گندم ہے، اور وہاں کھڑے ہو کے پسائی ہوتی ہے، ذکر، تسبیحات، اعمال کرتے ہوئے۔ ہاں مجھے ایک بندہ کہنے لگا جی میرے بیٹے کو دوائی دیں، تو میں نے کہا اس کے بیٹے کا مسئلہ تھا، میاں بیوی کا جھگڑا ہو گیا تھا، تو کچھ ازدواجی مسائل تھے، کہنے لگے اس کو طاقت کی دوائی دیں۔ میں نے کہا آپ کو دوائی آپ کو دوائی چاہیے؟ کہنے لگے نہیں میں نے دیسی گندم کھائی ہوئی ہے۔ بس چھوٹا سا لفظ تھا کہ نہیں میں نے دیسی گندم کھائی ہوئی ہے، مجھے دوائی کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اللہ کا فضل یہ ہے کہ آپ کو اللہ پاک کھلا رہے ہیں خالص دودھ کا کی چائے۔ چائے لذیذ ہوتی ہے، کہتے ہیں دودھ میں پتی ہوتی ہے، پانی میں پتی نہیں ہوتی، پانی پتی نہیں ہوتی۔ اور سالن پکانے والے، دہی بنانے والے، اور پھر دہی میں شکر ہے۔ آج کل بڑے بڑے ڈپارٹمنٹل سٹور، اس میں باقاعدہ شکر سجائی جاتی ہے، گڑ شکر۔ رات میں نے ایک بوری پوری گڑ کی بھگوئی ہے کہ انہوں نے پوری گڑ کی بوری پانی میں بھگو دی، آج اس کا شربت بنا۔ یہ نعمتیں اللہ مجھے آپ کو کھلا رہا اپنی رحمت سے۔ اور اگلی بات اور سناؤں، یہ جو رزق اپنی مقدر کا آپ کھا رہے، یہ صدقہ بھی نہیں، خیرات بھی نہیں، زکوٰۃ بھی نہیں، اور اللہ کرے حرام بھی نہیں، کیونکہ صدقہ، زکوٰۃ، خیرات دو بندے نہیں کھا سکتے، ایک سادات آل رسول اور ایک مالدار آدمی۔ جو خود صدقہ زکوٰۃ دینے والا ہے وہ تو نہیں کھا سکتا، اس کے لیے جائز ہی نہیں ہے۔ میں صدقے کے مال کٹھے کر کے آپ کو کھلاؤں؟ ہمارے یہاں نا وہ لالا ہے ایک، کیا نام ہے اس کا، بھول گیا میں نام۔ اس نے کہا ہمارے پاس ایک غلام فرید صاحب آتے تھے، ان کو لوگ خواجہ غلام فرید کہتے تھے، بیچارہ شریف آدمی۔ اس نے کمیٹیاں ڈالی پورے محلے کی، بازار کی اکٹھی کر کے، ڈبہ رکھوایا اس کے گھر، اس نے دوسری چابی بنوا کے اس کو روز چوریاں کھلاتا تھا، روز چوری کھلاتا تھا، روز کھانے کھلائے۔ جب ڈبہ کھولا تو تھا کچھ نہیں۔ اس نے آئے تیرے در پہ کچھ لے کر جائیں، پیر صاحب کا خصہ اٹھا کے لے گئے۔ انہوں نے کہا پیر صاحب کا خصہ، انہوں نے کہا کمال کہہ تو رہے تھے، آئے تھے تیرے در پہ کچھ لے کر جائیں گے، خصہ ہی اٹھا کے لے گئے۔ تو اللہ پاک جل شانہ یہ دیسی چیزیں، یہ نعمتیں مجھے آپ کو دے رہے ہیں، یہ حیرت انگیز نعمتیں ہیں، آج کے دور میں ملنا مشکل ہیں۔ میں نہیں کہتا ملتی نہیں، میں کہہ رہا ہوں مشکل ہیں، مشکل ہیں۔ اور پھر جتنا بڑا شہر ہوتا جائے گا اتنی بڑی چیزوں کا دیسی ہونا اور اصلی ہونا یہ پھر بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اللہ پاک جل شانہ تسبیح خانے میں یہ نعمتیں مجھے آپ کو کھلا رہے ہیں۔ اور اگلی بات اور سنو، دن رات کے لمحات میں جو آپ حضرات معمولات، ذکر، تسبیحات، اجتماعی اعمال کر رہے، یہ میں نہیں کہتا کہ کہیں اور نہیں ہے، بہرحال اللہ پاک یہ نعمت ہے جو تسبیح خانے میں ہے، بہت بڑی بات ہے۔ اور قدردانی کرنے والا الحمدللہ
یہ بڑے بڑے اولیاء صالحین کی خانقاہوں میں یہ معمولات ہوتے تھے جو اس خانقاہ میں ہیں۔ تسبیح خانے کی جو خانقاہ میں، یہ خانقاہ قادری حجویری، اس میں جو یہ اللہ کے فضل سے معمولات ہیں، بڑے بڑے خانقاہوں میں یہ پچھلی صدیوں میں ہوتے تھے، بڑے خانقاہوں میں۔ پھر دنیا سے لوگ آتے تھے، ان خانقاہوں میں آ کے رمضان گزارتے تھے۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ دلی سے چلتے تھے، اپنے مرشد کی لاہور میں خانقاہ تھی، حضرت شاہ ابو المعالی رحمۃ اللہ علیہ ان کے ہاں آ کے وقت گزارتے تھے۔ مرشد کی خانقاہ تھی حضرت شاہ ابو المعالی کی، اور وہاں آ کے وقت گزارتے تھے۔ تو آپ تو ماشاءاللہ خوش قسمت ہیں۔ تو جتنا یہاں کی قدردانی ہوگی، رزق کی، چیزوں کی قدردانی ہوگی، نعمتوں کی قدردانی ہوگی، اتنا اللہ کے ہاں غیبی نظام ہمارے قریب ہوگا، اور اللہ جھولیاں بھر کے عطا فرمائے گا۔ ہم ایک دوسرے سے سوال پوچھتے ہیں، لیکن ایک بات کی اجازت چاہوں گا۔ یہ بتائیں، اینٹ بٹھے میں بھی گئی، آگ بھی لگی، پر 2 نمبر اینٹ تھی، 1 نمبر نہ ہوئی تو مزہ تو نہ آیا۔ تسبیح خانے میں بھی آئے، مجاہدہ قربانی بھی ہوئی، پر مجاہدہ قربانی پورا نہ کیا، اپنی مرضی اور اپنے مزاج سے چلا، اپنی طبیعت سے چلا، اپنی مرضی سے چلے، اپنی مرضی سے چلے۔ اینٹ میں آگ بھی لگی تو کیا خیال ہے، اگر پوری آگ نہیں لگے گی، اینٹ 1 نمبر ہوگی یا 2 نمبر ہوگی؟ آگ میں تو ویسے ہی آئے تو پوری آگ لگوا لے۔ وہ ایک باغبان تھا، مالی گیا تو اس نے دیکھا کہ آملہ جو ہے وہ نیچے پڑا ہوا ہے، اس نے اٹھانا چاہا، آملے کا درخت سے آملے گرتے ہیں، تو آملے نے پوچھا بھائی خیریت تو ہے، مجھے کیوں اٹھا رہے؟ اس نے کہا میں تجھے چوکوں گا، پھر تجھے ابالوں گا، تیرا کھٹاس نکالوں گا، پھر گرم شیرے میں ڈالوں گا، پھر تجھے پکاؤں گا، پھر تیرا مربع بناؤں گا، پھر کیا ہوگا؟ اس نے کہا بادشاہ کو اپنی مصروفیت کی وجہ سے پھر کبھی کبھی اگر دل کی دھڑکن تیز ہوگی یا ذہنی ٹینشن، ڈپریشن، انگزائٹی ہوگی، پھر بادشاہ کے دسترخوان پہ سونے چاندی کی پلیٹوں میں سونے چاندی کے ورق لگوا کے تجھے کھلواؤں گا۔ کہنے لگا یہ جو تو آخری بات ہے یہ ٹھیک ہے، پہلے والا معاملہ جو ہے نا یہ گڑبڑ ہے۔ یہ جو تو کہتا ہے نا میں چوکوں گا سوئوں سے تیرے اندر، اور پھر میں تجھے جو ہے ابالوں گا، اور پھر تجھے یہ نہ کر، باقی سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے۔ انہوں نے کہا یہ تو ضروری ہے، اس زندگی کا حصہ ہے۔ اس نے کہا نہیں، چھوڑ دیا۔ اگلے درخت پہ گیا تو آملے گرے ہوئے تھے، ان کو اٹھانا چاہا تو انہوں نے کہا خیریت تو ہے۔ اس نے ان کو بھی یہ ہسٹری سنا دی۔ اس نے کہا اگر وہ منزل ملنی ہے کہ بادشاہ کے دسترخوان کی میں زینت بنوں گا تو کوئی بات نہیں، ان مراحل سے گزرنے کو تیار ہو۔ یہ جو قربانیاں ناگواریاں قربانیاں تو ہمیں ہے ہی نہیں، کون سی قربانی کر رہے ہیں؟ سارے شہر کے لاہور کے آدھے لاہور میں لائٹ نہیں ہوتی، اللہ ہمیں یہاں کوئی قربانی نہیں ہے، یہاں ہے کوئی قربانی؟ کبھی کبھی کوئی ناگواری سی آ جائے کسی پیچ پہ، تو یہ ناگواریاں ہلکی سی، اس نے کہا کوئی بات نہیں، برداشت کروں گا، قیمت بڑی لگے گی، بادشاہ کے دسترخوان کی زینت بنوں گا۔ اس نے اس آملے کو اٹھایا، اس کا مربع بنایا، بادشاہ کے ہاں پہنچا، بادشاہ کے دسترخوان کی زینت بنی۔ وہ آملہ وہیں پڑا خشک ہو گیا، اور اس کو اٹھایا اور پنساری کو دے دیا، پنساری نے کوٹ کے اس کی قبض کشا دوائی بنا دی۔ استعمال تو ہوا پر قبض کشا دوائی بنی۔ آملہ، بہڑا اور ہریڑ ترپلا ملا کے انہوں نے اس کو قبض کشا دوائی بنا دی۔ آئی تو ویسے بھی ہیں، آئے تیرے در سے کچھ لے کر جائیں گے، چلو خرسا لے کر نہ جائیں، اللہ ہی لے کے چلے جائیں۔ آئے تیرے در پہ، اللہ ہی دے گا، میرا در میں تو خود منگتا ہوں، میں تو خود بھکاری اور محتاج ہوں،
मैं आपको दे ही क्या सकूंगा। तो इसलिए यहाँ के जितने भी आदाब हैं उनका ख्याल रखते हुए, यहाँ के आदाब की कदरदानी करते हुए, और फजर के बाद अपने आप को चौकन्ना बैठा के, मुझे बाज़ औक़ात दुख होता है, मेरे दाएं बाएं बाज़ औक़ात लोग एहतमाम से सोते हैं और अगर उठाया जाए तो नहीं उठते। खुदा ना खास्ता मेरी बेअदबी नहीं हो रही, पर याद रखना अल्लाह पाक बेतलब को नहीं देता, देखता है बेतलब को मेरा रब नहीं देता। कोई सवाल आप हजरात का? जी है? राशा की बीमारी है, पार्किंसन कहते हैं। ये जो राशा है, हाथ पांव हिलते हैं। मेरे पास एक बंदा आया, लाहौर का एक बहुत बड़ा ताजर, अरबपति। उसने कहा जी इस बीमारी का कोई इलाज है? बस बात करते करते ना वो लौट पोट गया, यूं गिरते गिर रहा था, वो बोल नहीं सक रहा था। तो कोई है जो इसका इलाज बताए? कहे कि मौला ये सदका जारिया है और तेरी मखलूक को नफ़ा हो जाए और तेरी मखलूक को फ़ायदा हो जाए, और अल्लाह इसकी वजह से तो मेरी दुनिया भी बना दे, आखिरत भी बना दे। अल्लाह को अपने बंदे बड़े पसंद हैं। जो अल्लाह के बंदों की सोचता है, अल्लाह पाक उसको महरूम नहीं करता, मेरा रब उसको अता करता है। कोई है जो इसके बारे में बताए? आप इधर तशरीफ़ ले आएँ। जो अल्लाह पाक के माशाअल्लाह मुखलिसीन आप सारे ही हैं, तो जो सदका जारिया करना चाहते हैं यहाँ आ जाएं। और कोई आना चाहे तो आ जाए, बताएं। और किसी के जहन में इसका कोई टोटका हो, इसका कोई नुस्खा हो, रूहानी तिब्बी, और कोई तिब्बी नुस्खा ऐसा हो जिससे ये मर्ज़ ख़त्म हो जाए, तो अल्लाह की मखलूक को फ़ायदा हो जाएगा। रोज़ की ये नशिस्त होती है और माशाअल्लाह बहुत फ़ायदा हो रहा, बहुत नफ़ा हो रहा, और बहुत अल्लाह के बंदों को इसका फ़ायदा हो रहा। जी आप बताइए। मैं मोहम्मद हाक नवाज मेलसी से हूँ। एक दिन मेरा ये बायां कोई तो ऐसे मुझे लग रहा था कि ये गिर रहा है, तो मैंने 366 दफ़ा अल्लाहु अकबर कहा, फ़ौरन नहीं ठीक हो गया। ऐसे लग रहा था जैसे ये कोई खींच रहा है, ऐसे कोई। मैं कहता हूँ कि ये भाई अभी पढ़ें, अभी अल्लाह के हुक्म से ठीक हो जाएगी। बहुत अच्छे, जज़ाक। इधर से आप जाएंगे, अब इधर से तशरीफ़ ले जाए। हाँ जी, और किसी का नहीं, अब उधर बाहर आखिर में तशरीफ़ ले जाए ताकि सब आने वालों को रास्ता पे। जज़ाक जी। हामीम ला युनसरून का 1.25 लाख जो निसाब पढ़े इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। हामीम ला युनसरून का 1.25 लाख का निसाब पढ़ें, इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। जज़ाकल्लाह, जज़ाक। तशरीफ़ ले जाए। हाँ जी। होम्योपैथिक की एक दवाई है जिल्सीमियम। स्पेलिंग GELSEMIUM 30 में बंदा 3 दफ़ा इस्तेमाल कर ले तो राशा का मसला हल हो जाता है। कितनी ताकत में? 30 में। 30 में 30 में जी। 15 दिन इस्तेमाल, दिन में कितनी बार? 3 दफ़ा। ठीक, माशा, जज़ाक। जी आप कोई मुशाहिदा आपका? जी आप बताइए। अबकरी में ही मैंने पढ़ा था आकाश बेल। हाँ। उसको साए में खुश करके उसका जो है ना पाउडर बना के कैप्सूल खिलाने, जिनके हाथ कांपते हों या मुड़ जाते हों या इस तरह की कोई मतलब हो, तो वो उससे अफाका हो जाता है। आपने इसको आजमाया नहीं? आजमाया नहीं, अबकरी में पढ़ा। जी। अच्छा, और किसी का मुशाहिदा? मैं मरी में बैठा था। हाँ जी, आ जाए। यही ये बता रहा हूँ, हमारी रूहानी मंजिल की को इंतकाल होना था, रजिस्ट्री इंतकाल, तहसीलदार का इंतज़ार था, और मैं अपने साथियों के साथ बैठा था धूप में। मैं ज़रा दीवार के साथ धूप में बैठा था, तो ऊंची जगह थी, नीची जगह पे एक बाबा जी को देखा आए। उन्होंने लंडे के कपड़े, ये चीज़ें और थी, ये वो दीवार से लटका रहे थे ताकि कोई आके मुझसे ख़रीदे, और उनके हाथ ऐसे ऐसे कांप रहे थे। तो मैंने कहा इनको राशा है। गरीब आदमी, सफ़ेद पोश आदमी। मैंने उससे बात की तो उसने कहा जी मैं तो बस कोई इलाज नहीं कर सकता और मैं मेरे पास में नहीं है।
میں نے کہا اگر میں آپ کو دوا دوں کھائیں گے؟ لگا ضرور کھاؤں. میں نے اپنے جیب سے ہی کچھ ہزار نکال کے دیے اپنے ساتھی کو. میں نے کہا ابھی سے جا کے لے آؤ 2 چیزیں، بھنے ہوئے چنے اور منقہ، بڑی کشمش منقہ. یہاں وزن لے لیں اور اس کو ملا کے بس بغیر کوٹے سے کھانا شروع کر دیں. دن میں چند بار اس کو کھائیں، منقہ اور چنے. اور میں نے کہا یہ آپ کو میں نے دے دیا، میری طرف سے ہدیہ ہے، آپ یہ کھاتے رہیں گے انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. اور کچھ عرصے کے بعد وہ صاحب وہاں جو تھے مجھے ملے. میں نے ایسے پوچھا، میں نے کہا وہ بابا جی کا کیا بنا؟ کہہ رہے جی بابا تو بہترین ہو گیا ہے، بہت لاجواب صحت مند ہو گیا، اور وہ ساری اس کی تکلیف ختم ہو گئی اللہ کے فضل سے. یہ آپ کو میری طرف سے ٹوٹکا ہے، اور باقی آپ مخلصین نے بھی بتایا ہے. اور کسی کا سوال؟ جی. جوان بیٹا 3 سال کا 23 سال کا، اس کو کینسر کا زخم ہو گیا. کرکٹ کی گیند لگی تھی یہاں ران کے اور پیٹ کے درمیان، اور یہاں کینسر کا زخم ہو گیا. بیٹھے تشریف رکھیں، بتائیں جی کیا کیا جائے اس کا؟ میں تو آپ کو حامیم لا ینصرون بتاؤں گا اور افحسبتم اور اذان بتاؤں گا. جی کہتے ہیں زیتون کا تیل 1 کلو ہو، اس میں 100 گرام ہلدی جلا لی جائے اور صبح 2 چمچ اس کے دودھ کے ساتھ پلائے جائیں، بس دن میں 1 دفعہ صبح میں. اور کسی کا مشاہدہ؟ ہاں، جس جگہ کینسر ہو وہاں سود خوروں کے نام تعویذ کی جگہ باندھ دیں. جہاں زخم ہو کوئی گندہ سے گندہ، سود خوروں کے نام، جو لوگ سود پہ پیسہ چلاتے ہیں ان کے نام، جو سود پہ پیسہ دیتے ہیں ان کے نام. یہ میں نے اپنی کتاب سنت نبی جدید سائنس جلد اول میں لکھا. اچھا مصافہ، اچھا کیا آپ نے بتا دیا. آپ بتایا نہیں آپ نے، میں جب اٹھنے لگتا پھر آپ کہہ دیتے کہ مصافہ کرنا ہے. آج کی محفل تو مصافہ ہی ہے، محفل مصافہ ہے. ہاں اچھا کیا بتایا، جزاک اللہ. ٹھیک ہے. اچھا کیا عرض کر رہا تھا میں؟ سود خوروں کے نام. سود خوروں کے نام. اس کا بھی پیچھے واقعہ ہے. ہمارے ایک ذمہ دار تھے، ان کا نوکر تھا، نام اس کا امیر بخش تھا، اس کو میرن کہتے تھے. تو مجھے کہنے لگا جی ہمارا گدھا تھا، گدھے کے نا پیٹی بندی ہوتی ہے یہاں، اس کو گھس کے نا یہاں زخم ہو گیا، اور اتنا زخم ہو گیا کیڑے پڑ گئے. کہنے لگے میں نے بڑی دوائیں لگائیں، زہریلی چیزیں، سپرے والی دوائیں، یہ کچھ بھی ٹھیک نہ ہوا. کسی نے کہا کہ 7 سود خوروں کے نام لکھ کے اس کے گلے میں تعویذ ڈال دے. میں نے کہا، میں ہنس پڑا، میں نے کیا بات کرتا ہے؟ اس نے کہا کر کے دیکھ لے. بس سود خوروں کے نام لکھ کے اس کے گلے میں تعویذ ڈالا. وہ کہنے لگے کیڑے بھی کہیں گئے اور زخم بھی کہاں گیا. اچھا جی، اور کسی کا سوال؟ جی. یہ کہتے ہیں کہ جب دہی میں شکر ملاتے ہیں، جب گھر میں ملاتے ہیں پانی علیحدہ ہوتا ہے، دہی علیحدہ ہوتا ہے. ایک شہری ہے نا، اس کا دیہاتی سے ہو گئی دوستی. شہری دیہاتی سے دوستی ہوگی. دیہاتی کہنے لگا کیا کھاتے ہو؟ تو میں آؤں کبھی، میں لسی اور ڈھوڈا کھلاؤں گا، باجرے کا روٹی اور لسی، اس کا مزہ دیکھ تو. اس نے کہا ٹھیک ہے. شہری گیا تو اس نے کھلایا. اس نے کہا کھایا کیسے جاتا ہے؟
اس نے کہا پہلے ڈوڈا ڈال پھر لسی بھی. بڑا مزہ آیا. اس نے کہا یہ کچھ باندھ کے بھی ساتھ دے دیا. اس نے کہا یہ گھر والوں کو جا کے کھلاؤ. گھر میں آیا نا طریقہ بھول گیا, پہلے لسی ڈال پھر ڈوڈا ڈالے. وہ منہ کھولا نا لسی باہر نکل آیا. وہ کہے یہ تو لگتا ہے وہ اور تھا, یہ اور ہے. سونے والے جاگ گئے. چلو شکر ہے کوئی تو جاگا. اللہ ہمیں امت کو جگانے والا بنا دے. تو وہاں تو پہلے ڈوڈا تھا پھر لسی تھی نا. پہلے وہ لسی لے اور پھر ڈوڈا کھائے. منہ جو کھولے لسی باہر نکل آئے. تو یہ تو خدمت والوں سے پوچھیں. میں نے تو انہیں دودھ بھی دیا ہے, شکر بھی دی ہے, اور کوشش کی ہے کہ شکر بھی دیسی سے بہترین ہو. ملا لیں تو آپ کا بھی ہو جائے گا انشاءاللہ. اور کسی کا سوال؟ حضرت قاری عبد الباسط الصمد کی آواز میں سورۃ رحمان 21 بار روزانہ سنیں, 11ویں دن رزلٹ ہے. قاری عبد الباسط صاحب کی زبان میں 21 دفعہ سورۃ رحمان روزانہ سنیں, 11ویں دن رزلٹ ہے. 11ویں دن رزلٹ ہے کس کا؟ ہر اس مرض کا جس کا ڈاکٹر جواب دے دے. ہر اس مرض کا جس کا ڈاکٹر جواب دے. یہ سروسز میں دل کے امراض کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یہ جی وہ صرف صبح دوپہر شام سناتے ہیں. جی صبح دوپہر شام سناتے ہیں. جتنا زیادہ سنائی جائے گی اس میں صحت یابی اور شفا یابی ہے. جی جی. بچے جو پیدا ہوتے ہیں ان کا دماغ چھوٹا رہ جاتا ہے اور اس کا دنیا میں علاج نہیں ہے. اس کا کوئی علاج بتائیں کسی کے پاس ہو تو. جی بولے. جی ہاں جی, کسی کا مشاہدہ, کسی کا تجربہ, کوئی اس مشکل میں کسی مسلمان بھائی کی مدد, کوئی چیز. بھائی سوال میں ان سے سنوں گا جو یہاں کے مقیم ہیں. جو باہر سے آ کے سوال کریں گے وہ نہ کریں. پہلے بھی ایک غلطی ہو چکی ہے, باہر سے آ کے سوال کرنے والوں کی ایک غلطی ہو چکی ہے. اب نہیں سنوں گا میں. حق ان کا ہے, ناراض نہیں ہوں گے. جو بیچارے بیٹھے ہیں ان کا حق ہے, تو ان کا حق زیادہ ہے. جی کسی نے کوئی بتانا ہو تو جی بتائیے. کینسر کے لیے ایک دوائی ہے. کس کے لیے؟ کینسر کے لیے. کینسر کے لیے کارسینان نام ہے اس کا. ہے جی. کارسینان اسپیلنگ CONCERN کارسینان. جی. یہ 1000 طاقت میں ہفتے میں ایک خوراک لینی ہے. جی. اور دوسرا کیا بتایا تھا ابھی؟ دوسرا دماغ چھوٹا رہ جاتا ہے. جو میں نے خط کے لیے وہ نسخہ بتایا تھا بریٹا کارب, وہ 200 میں کام کرتا ہے خد میں, اور 30 میں اس میں کام کرتا ہے جو دماغ چھوٹا رہ جاتا ہے. ٹھیک جی جزاک اللہ. آپ کچھ بتائیں گے؟ جی آپ کچھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جن بچوں کے سار چھوٹے ہوں نا, وہ بچہ شاہ دولہ پیر گجرات, وہ دربار پر چڑھاوا دے دے, آئندہ وہ چھوٹے سار والا بچہ نہیں ہوگا. اس بچے کو وہیں چھوڑا ہے. ہاں میں تو نہیں مانتا. اپنی نسلوں کو وہاں چھوڑا ہے اور ان کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ہوتی ہے ان کو بھیک منگواتے ہیں, اور ان کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہے وہ میرے پاس تو اس کی واقعات ہیں. اللہ والے اپنی نسلوں کو وہاں کیوں چھوڑا ہے؟ میری سمجھ میں نہ آئے گا. یہ آپ کا بتا دیا, جزاک اللہ. آپ کے اندر خلوص ہے, آپ کے خلوص میں شک نہیں ہے. اور کسی کی کوئی بات سوال؟ جی ہاں, زیتون کے تیل پر حامیم لا ینصرون پڑھ کے اس کے دماغ کی مالش کی جائے. جی جی
नाफ के मरीज हैं, बचपन से 55 तक कई टोटके आजमाए जाती नहीं, कोई है नाफ के बारे में? इधर तशरीफ ले आए जिन्होंने नाफ के बारे में बताना है, बाकी बैठ जाएं, इधर आ जाएं, नाफ के बारे में बताना है। और है कोई? ये तो आम टोटके हैं और लोगों के पास इसके बहुत टोटके होते हैं, अल्लाह वाले लोगों के पास इसके बहुत टोटके होते हैं, लोगों के पास इसके बहुत टोटके हैं। नाफ के बारे में अभी तक सिर्फ 3 दरवेश आए हैं। इससे इंसानियत को नफा हो रहा। असल में सवाल एक करता है, सवाल एक कर रहा, लेकिन इससे सबको फायदा हो रहा और बहुत से उकदा कुशाई, बहुत से मसाइल हल हो रहे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाफ पे उंगली रख के 11 दफ़ा अव्वल आखिर दरूद पाक 1 बार या 3 बार अल मालिकु अल कुद्दूसु अस्सलामु, नाफ के जितने भी मसाइल हैं ये ख़त्म हो जाते हैं। सही बात, जज़ाकल्लाह। आप जी आप बताइए। आज़ाद जी, छोटी चादर होती है उसको गोल करके ना, उसको बिस्तरे पे रख के जब सो के उठेंगे तो उठना नहीं, बिल्कुल उसके ऊपर हुंदे मुँह जो ना जहाँ पर नाफ है वो वहाँ पर रख दें, इंशाल्लाह नाफ ठीक हो जाता। फिर जो है ना ठंडा पानी पीना है, अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह ठीक हो जाता। छोटी चादर हो उसको रोल कर लें, रोल करके उसका गोला सा बन जाएगा हैं, और नाफ के ऊपर उल्टे होके उसको ऐसे दबाएं कि वो गोला नाफ के अंदर चला जाए, उधर सो जाएं और फिर उठ के ठंडा पानी पिए। कितनी देर सोए अंदाजा? 5 मिनट बस। ठीक, जज़ाक। जी आप बताइए। ये दाएं हाथ पर नीचे से जो है ना वो सलामुन कौलुम में रब्ब रहीम, ये 3 मरतबा ऐसे करेंगे, फिर यहाँ से इसको ऐसे नापेंगे तो वो नाप हटी हुई होगी तो वो लेवल मिलेगा नहीं। जिस वक्त ये यहाँ से यहाँ पूरा आ जाए फिर समझो नाप ठीक हो गई। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और दूसरा जो है वो ये है कि इन्होंने भाई ने जैसे वो बताया ना गोल बना के, इन्होंने लेटने का बताया, मेरे पास ये है कि वो गोल करके कपड़े को और चारपाई का पाया जो है ना वो ऊपर रख ले थोड़ी देर के लिए, खाली चारपाई, कोई बैठा ना हो। देखिए अब पूरी बात हुई है, अब बात पूरी हुई। हमारी एक खातून थी, खातून इधर तशरीफ ले आए, सवाल नहीं, हमारी एक सवाल ख़त्म हो जाए इंशाल्लाह ख़त्म हो जाए, उसके बाद फिर अगला सवाल। हमारी खातून थी, बच्चे पढ़ाती थी, मैंने खुद देखा। एक दफ़ा मैं गया, पाए के नीचे बच्चे के पाँव ऐसे ना, पाए के ना दोनों पाँवों के नीचे बच्चे के हाथ है, ऊपर खुद बैठी हुई है। अजीब मैंने मंजर, बच्चा रो रहा है, चीख रहा है। मैंने कहा ये क्या है? कह रहे सबक याद नहीं किया था। करीम जी आप। मैंने अबकारी रसाले में देखा ज़ालिका तख़फ़ीफ़ुम मिन रब्बिकुम व रहमतुह। फिर बोलिए। ज़ालिका तख़फ़ीफ़ुम मिन रब्बिकुम व रहमतुह। ठीक। ये नाप के ऊपर नक्श बना के नाप के ऊपर बांधना है। क्या बना के? नाप के ऊपर बांधना है, नक्श बना के। ठीक ठीक। नाप के ऊपर बांधना है ना, इसके साथ खमल भी नहीं गिरता है। जी ठीक। मैंने 2 बंदे को दिया है। जी माशा, अच्छी बात, जज़ाकल्लाह। ठीक है जी आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सुबह खाली पेट सीधा लेटे और अपने अज़ा को ढीला छोड़ दे। एक पाँव जो है वो थोड़ा सा टेढ़ा करके घुटने के साथ दूसरी टोंग के साथ थोड़ा मोड़ के जो है एल की शक्ल में, जब टोंग की शक्ल बन जाएगी तो वो रख कर घुटना यहाँ से दोहरा होगा उस जगह से घुटने को दबाएं, और ये 2 दफ़ा तकरीबन ये अमल करें और बड़े सहारे के साथ, आसानी के साथ। जब ये करके तो थोड़ी देर तक उल्टा होकर आदमी लेटे और उसकी जो कमर है उसको दबाया जाए, और ये जो पाँव के नाखन हैं ये वो हाथ में पकड़े और मजबूती से पकड़े, और जो आदमी इसको जो मालिश करे या दबाए वो उसके बाजू से पकड़कर ऊपर उठाए।
تو انشاءاللہ یہ ایک ہی دفعہ ایسے کرنے سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو ایک پیمائش کا طریقہ ہے ناف کا، وہ شاید تقریباً لوگوں کو پتہ ہوگا، پہلے پیمائش کر لیں اور بعد میں اس سے یہ ہے کہ دیکھا جا سکتا ہے۔ تو جن صاحب کو تکلیف ہے تو یہ 1-2 دفعہ میں ادھر ہی ہوں، وہ یہ رکھوائیں تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ اب مصافحہ جو ہم کریں گے کس جذبے کے تحت کریں گے، پہلے اس پہ تھوڑی سی بات ہو جائے، یہ بڑی اہم بات ہے۔ مصافحہ ایک مسلمان، سنو غور سے ذرا، فرمایا جو ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے اللہ کی رضا کے لیے ہاتھ ملاتا ہے، کس کے لیے؟ ہاتھ چھوڑنے سے پہلے دونوں کی بخشش ہو جاتی ہے۔ اور کسی کے پاس اللہ کے لیے مصافحہ کرنے کے فضائل ہیں؟ کسی کے پاس مصافحہ کرنے کے فضائل کسی کی نظر میں گزرے ہوں تو بتائیں جی۔ وہی دونوں ہاتھ چھوٹنے سے پہلے بخشش ہو جاتی ہے، فرشتہ اعلان کرتا ہے باقاعدہ، مجھے اب یہ بات یاد ہے۔ اور کسی کا، اور دوسری ایک بتاؤں اور فضیلت ہے، اور دوسرا مصافحے کی فضیلت یہ ہے کہ ہم جب کہتے ہیں نا السلام علیکم، ایک ہے صرف ہاتھ ملانا، السلام علیکم السلام علیکم، اور اگلا کہتا ہے وعلیکم السلام۔ مصافحہ کرنے والے دونوں میں سے کوئی ایک اگر ایسا ہوا جو رب کے بہت قریب ہوا اور اس نے تجھ پہ سلامتی والی دعا بھیج دی تو تجھے سلامتی والی زندگی ملے گی، سلامتی والی موت ملے گی، سلامتی والی قبر ملے گی، سلامتی والی جنت ملے گی۔ اور سلامتی والی زندگی کسے کہتے ہیں؟ ایسی زندگی جس میں بیماریاں، دکھ، تکلیفیں، آزمائشیں اللہ ختم کر دے، وہ سلامتی ہے، وہ سلامتی ہے۔ اور اس سلامتی کے بارے میں اللہ پاک جنتیوں سے کہے گا سلام قولا من رب الرحیم، جنتیوں سے اللہ یہ سلامتی کا سلام کرے گا۔ تو اب ہم مصافحہ کریں گے اس جذبے کے تحت۔ اچھا ایک صرف درخواست ہے، ہاتھ نہ چومیں، ہاتھ پکڑ کے کھینچے نہیں، اپنے سینے سے بسم اللہ کر کے ایسے مصافحہ کرتے ہوئے چلے جائیں گے۔ مصافحہ کرنا خود بہت بڑا مجاہدہ ہے، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ اب میں بٹھا دیتا ہوں 50 آدمی، کہتا ہوں کہ ان سے مصافحہ کریں، اور ان میں 3 آدمی ایسے ہوں گے، صرف 3 آدمی ایسے ہوں جو آپ کا ہاتھ پکڑ کے رونا شروع کر دیں، ساتھ صابن کی ٹکیا بھی ساتھ لے آئیں، جو تھوکیں، جو بلغم۔ میری درخواست یہ ہے، خدا نہ خواستہ میں تھوک بلغم سے نہیں ڈر رہا، یہ بڑوں کے لیے ہوتا ہے، میں چھوٹا ہوں، مانیں گے تو خیر و برکت ہوگی۔ جی آپ فرمائیں۔ جی فرمائیے، جی بات کیجئے۔ ہاں اللہ اللہ ایسا کر دے۔ سن لی بات ان کی؟ نہیں سنی؟ اچھا ادھر آ کے بتائیں جی۔ اس کو ادھر کر دیں۔ جی آپ بتائیے۔ جی بتائیں۔ میں عرض یہ کر رہا ہوں جی کہ ہم عقیدت والے لوگ ہیں، ہم جو بیعت کرتے ہیں یہ کچھ دل میں رکھ کر کرتے ہیں۔ درخواست یہ سب لوگوں کی میرے ساتھ میرے خیال رائے ملے گی کہ انشاءاللہ اللہ پاک قیامت کے روز آپ کو مقام ضرور دے گا۔ ہمارا جو ہاتھ آپ کے ہاتھ میں یہ آتا ہے، پچھلے سال بھی مصافحہ الحمدللہ کیا تھا، اب بھی کر رہے ہیں، ہماری سب کی یہ درخواست ہے کہ اللہ پاک آپ کو قیامت کے روز انشاءاللہ اگر کوئی مقام دے تو خدا را ہم غریبوں کا یہ ہاتھ یاد رکھنا، بھولنا نہیں۔ کیوں بھئی اللہ مجھے مقام دے گا؟ وہ ہو گیا۔ کس حدیث کے تحت؟ وہ ایک حدیث ہے
کہ میرے بندے مجھے پتا تو جیسا ہے، پھر میرے بندوں نے کہہ دیا تھا، ہیں یاد ہے؟ میرے بندوں نے کہہ دیا تھا، تو اس لیے میں نے آپ سے بلوایا ہے گواہ بنانے کے لیے کہ مولا میں تو جانتا ہوں جو میں ہوں، پر تیرے مسافر مہمان 17 رمضان ہے، آج یوم بدر ہے، پتہ ہے آج 17 رمضان ہے، آج کے دن میں بدر کی فتح ہوئی تھی اور دین کو عزت ملی تھی، اور میرے آقا نے فرمایا تھا مولا یہ مٹھی بھر ہیں، اگر آج ختم ہو گئے قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ آج یوم بدر ہے 17 رمضان۔ ہاں تو اب مصافحہ کریں گے اس جذبے کے تحت، خاموشی سے، شور نہیں ہوگا، بالکل خاموشی۔ اچھا کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے خدمت والوں کا شور خود ان سے زیادہ ہو، ہماری مائیاں بعض ہوتی ہیں روکنے والی، خود اس سے زیادہ شور ہوتا ہے،